सूरज फजा में एक मुकर्रर रास्ते पर पिछले 5 अरब साल से 600 मील फी सेकंड की रफ्तार से मुसलसल भागा जा रहा है। उसके साथ साथ उसका खानदान 9 सैयारे, 27 चांद और लाखों मीटराइट का काफिला उसी रफ्तार से जा रहा है। कभी नहीं हुआ कि थक कर कोई पीछे रह जाए या गलती से कोई इधर उधर हो जाए। सब अपनी अपनी राह पर अपने अपने प्रोग्राम के मुताबिक निहायत ताबेदारी से चले जा रहे हैं। अभी अगर कोई कहे कि चलते हैं लेकिन चलाने वाला कोई नहीं, डिज़ाइन है लेकिन डिज़ाइनर नहीं, कानून है लेकिन कानून को नाफिज करने वाला कोई नहीं, लेकिन कंट्रोल नहीं, बस ये सब एक हादसा है, उसे आप क्या कहेंगे? चांद 3,70,000 मील दूर ज़मीन पर समुंदरों के ऊपर खरबों टन पानियों को हर रोज़ 2 दफ़ा मदोजज़र से हिलाता रहता है ताकि उनमें बसने वाली मखलूक के लिए हवा से मुनासिब मिकदार में ऑक्सीजन का बंदोबस्त हो, पानी साफ होता रहे, उसमें ताफुन पैदा ना हो, साहली इलाकों की सफाई होती रहे और गलाजतें बहकर गहरे पानियों में चली जाती रहें। यही नहीं बल्कि समंदरों का पानी एक ख़ास मिकदार में खारा है। पिछले 3 अरब साल से ना ज़्यादा कम नमकीन बल्कि एक मुनासिब तवाज़न बरकरार रखे हुए है ताकि उसमें छोटे बड़े सब आबी जानवर आसानी से तैर सकें और मरने के बाद उनकी लाशों से बू न फैले। उन्हीं में खारे और मीठे पानी की नहरें भी साथ साथ बहती हैं। सिताए ज़मीन के नीचे मीठे पानी के समंदर हैं जो खारे पानी के खुले समुद्रों से मिले हुए हैं। सब के दरमियान एक गैब पर्दा है ताकि मीठा पानी मीठा रहे और खारा पानी खारा। इस हैरानकुन इंतज़ाम के पीछे कौन सी अकल है? इस तवाज़ुन को कौन बरकरार रखे हुए है? क्या पानी की अपनी सोच थी या चांद का अपना कोई फैसला? 1450 साल पहले जब जदीद साइंस का कोई वजूद नहीं था, अरब के सहराज़दा मुल्क में जहाँ कोई स्कूल और कॉलेज नहीं था, एक अजीम हस्ती उठ के सूरज और चांद के बारे में कहती है, ये सब एक हिसाब के पाबंद हैं। वशम्सु वल कमरु बेहुस्बान। समुद्रों के पानियों के गहराई के मुतालिक बताया कि उनके दरमियान एक बैरियर है जो काबू में रखे हुए है। जब सितारों को अपनी जगह लटके हुए चराग कहा जाता था, वो कहता है यानी सब के सब अपनी मदार पर तैर रहे हैं। जब सूरज को साकन तस्वुर किया जाता था, वो कहते हैं यानी सूरज अपने लिए मुकर्रर शुदा रास्ते पर किसी अनजानी मंजिल की तरफ हमेशा से चला आ रहा है। जब कायनात को एक जामद आसमान को छत कहा जाता था, वो कहते हैं ये फैल रही है। वो निबातात और हैवानी जिंदगी के बारे में बताते हैं कि इन सब की बुनियाद पानी है। अल्बर्ट आइंस्टाइन अपनी दरियाफ्त कवानीन कुदरत अटल हैं पर जदीद साइंस का बानी कहलाता है। तुम रहमान की तख्लीक में किसी जगह फ़र्क नहीं पाओगे। जदीद साइंस की इन काबिल फ़ख्र दरियाफ्तों पर 1450 साल पहले पर्दा उठाने वाला किसी यूनिवर्सिटी से पढ़ा था या किसी लेबॉर्ट्री में काम करता था? नौमौलूद बच्चे को कौन समझाता है कि भूख के वक्त रोकर माँ की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करवाए? माँ को कौन हौसला देता है कि हर खतरे के सामने सीना सपर होकर बच्चे को बचाए? एक मामूली सी चिड़िया शाहीन से मुकाबले पर उतर आती है। ये हौसला उसे किसने दिया? मुर्गी के बच्चे अंडे से निकलते ही चलने लगते हैं। हैवानात के बच्चे बगैर सिखाए माओं की तरफ दूध के लिए लपकते हैं। उन्हें ये सब कुछ कौन सिखाता है? जानवरों के दिलों में कौन मोहब्बत डालता है कि अपनी चोंचों में खुराक लाकर अपने बच्चों के मुंहों में डालें? ये आदाब ज़िंदगी उन्होंने कहाँ से सीखे? शहद की मक्खियाँ दूर दराज बागों में एक एक फल से रस चूस चूस कर इंतहाई ईमानदारी से लाकर छत्ते में जमा करती जाती हैं। उनमें से एक माहिर साइंसदान की तरह जानती हैं कि कुछ फल जहरीले हैं, उनके पास नहीं जाती। एक काबिल इंजीनियर की तरह शहद और मोम को अलहदा-अलहदा करने का फन जानती हैं। जब गर्मी होती है तो शहद को पिघल कर बह जाने से बचाने के लिए अपने परों की हरकत से पंखा चलाकर ठंडा करती हैं। मोम से ऐसा घर बनाती हैं जिसे देखकर बड़े से बड़े आर्किटेक्ट भी हैरान ज़दा हैं। लाखों की तादाद में ऐसे मुनज़्ज़म तरीके से काम करती हैं कि कोई मिसाल नहीं।
ہر ایک میں ایسا رڈار نظام موجود ہے کہ وہ دور نکل جاتی ہیں لیکن اپنے گھر کا راستہ نہیں بھولتی۔ انہیں زندگی کے یہ طریقے کس نے سکھائے؟ انہیں یہ عقل کس نے دی؟ مکڑا اپنے منہ کے لعاب سے شکار پکڑنے کا ایسا جال بناتا ہے کہ جدید ٹیکسٹائل انجینئر بھی اس بناوٹ کا ایسا نفیس دھاگا بنانے سے قاصر ہیں۔ گھریلو چونٹیاں گرمیوں میں موسم سردا کے لیے خوراک جمع کرتی ہیں، اپنے بچوں کے لیے گھر بناتی ہیں، ایک ایسی تنظیم سے رہتی ہیں جہاں مینجمنٹ کے تمام اصول حیران کن حد تک کار فرما ہیں۔ ٹھنڈے پانیوں میں رہنے والی مچھلیاں اپنے انڈے اپنے وطن سے ہزاروں میل دور گرم پانیوں میں دیتی ہیں، لیکن ان سے نکلنے والے بچے جوان ہو کر ماں کے وطن خود بخود پہنچ جاتے ہیں۔ نباتات کی زندگی کا سائیکل بھی کم حیران کن نہیں۔ جراثیم اور بیکٹیریا کیسے کروڑوں سالوں سے اپنی بقا کو قائم رکھے ہوئے ہیں۔ زندگی کے گر انہیں کس نے سکھائے؟ سوشل مینجمنٹ کے یہ اصول انہیں کس نے سکھائے؟ کیا زمین اس قدر عقل مند ہے کہ اس نے بھی خود بخود لیل و نہار کا نظام قائم کر لیا، خود بخود ہی اپنے محور پر جھک گئی تاکہ سارا سال موسم بدلتے رہیں، کبھی بہار، کبھی گرمی، کبھی سردی اور کبھی خزاں، تاکہ اس پر بسنے والوں کو ہر طرح کی سبزیاں، پھل اور خوراک سارا سال ملتی رہے۔ زمین نے اپنے اندر شمالاً جنوباً ایک طاقتور مقناطیسی نظام بھی خود بخود قائم کر لیا تاکہ اس کے اثر کی وجہ سے بادل میں بجلیاں کڑکیں جو ہوا کی نائٹروجن کو نائٹرس آکسائڈ میں تبدیل کر کے بارش کے ذریعے زمین پر پودوں کے لیے قدرتی کھاد مہیا کریں۔ سمندروں پر چلنے والے بحری جہاز، آبدوز اور ہواؤں میں اڑنے والے طیارے اس مقناطیس کی مدد سے اپنا راستہ پائیں۔ آسمانوں سے آنے والی مہلک شعاعیں اس مقناطیسیت سے ٹکرا کر واپس پلٹ جائیں تاکہ زمینی مخلوق ان کے مہلک اثرات سے محفوظ رہے اور زندگی جاری رہے۔ زمین، سورج، ہواؤں، پہاڑوں اور میدانوں نے مل کر سمندر کے ساتھ سمجھوتا کر رکھا ہے تاکہ سورج کی گرمی سے آبی بخارات اٹھیں، ہوائیں اربوں ٹن پانی کو اپنے دوش پر اٹھا کر پہاڑوں اور میدانوں تک لائیں، ستاروں سے آنے والے ریڈیائی ذرے بادل میں موجود پانی کو اکٹھا کر کے قطروں کی شکل دیں اور پھر یہ پانی میٹھا بن کر خشک میدانوں کو سیراب کرنے کے لیے برسے۔ جب سردیوں میں پانی کی کم ضرورت ہوتی ہے تو یہ پہاڑوں پر برف کے ذخیرے کی صورت میں جمع ہو جاتا ہے۔ گرمیوں میں جب زیادہ پانی کی ضرورت ہوتی ہے تو یہ پگھل کر ندی، نالوں اور دریاؤں کی صورت میں میدانوں کو سیراب کرتے ہوئے واپس سمندر تک پہنچ جاتا ہے۔ ایک ایسا شاندار متوازن نظام جس کو سیراب کرتا ہے اور کچھ بھی ضائع نہیں ہوتا۔ کیا یہ بھی ستاروں، ہوا اور زمین کی اپنی باہمی سوچ تھی؟ دل کا پمپ ہر منٹ 70-80 دفعہ منظم باقاعدہ حرکت سے خون پمپ کرتا رہتا ہے۔ ایک 75 سالہ زندگی میں بلا مرمت تقریباً 3 ارب بار دھڑکتا ہے۔ ہمارے گردے، کڈنی صفائی کی بے مثال اور عجیب فیکٹریز ہیں جو جانتی ہیں کہ خون میں جسم کے لیے جو مفید ہے وہ رکھ لینا ہے اور فضلات کو باہر پھینک دینا ہے۔ میدا حیران کن کیمیکل کمپلیکس ہے جو خوراک سے زندگی بخش اجزاء مثلاً پروٹین، کاربوہائیڈریٹس وغیرہ کو علیحدہ کر کے خون کے حوالے کر دیتا ہے اور فضلات کو باہر نکال دیتا ہے۔ انسانی جسم میں انجینئرنگ کی یہ شاہکار سائنس کی یہ بے مثال نمونے، چھوٹے سے پیٹ میں یہ لاجواب فیکٹریاں، کیا سب کچھ یوں ہی بن گئے؟ دماغ کو کس نے بنایا؟ مضبوط ہڈیوں کے خول میں بند، پانی میں یہ تیرتا ہوا عقل کا خزانہ، معلومات کا سٹور، احکامات کا سینٹر، انسان اور اس کے ماحول کے درمیان رابطے کا ذریعہ، ایک ایسا کمپیوٹر کہ انسان اس کی بناوٹ اور ڈیزائن کو ابھی تک سمجھ نہیں پایا۔ لاکھ کوششوں کے باوجود انسانی ہاتھ اور ذہن کا بنایا ہوا کوئی سپر کمپیوٹر بھی اس کے اشر اشیر تک نہیں پہنچ سکتا۔ ہر انسان کھربوں خلیات کا مجموعہ ہے، اتنے چھوٹے کہ خوردبین کی مدد کے بغیر نہیں دیکھے جاتے، لیکن سب کے سب جانتے ہیں کہ انہیں کیا کرنا ہے۔ یوں انسان کا ہر خلیہ شعور رکھتا ہے اور اپنے وجود میں مکمل شخصیت ہے۔ یہ نظام کیا خود بخود بن گیا؟ نہیں، اس سب نظام کو چلانے والی ایک طاقت ہے۔ اس سب نظام کو چلانے والا ہمارا پروردگار اللہ تعالی ہے۔
اور تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟